अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्राइम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान बिलाल खान नियाज़ी। आज 28 मई यौम तकबीर पूरी कौम मिली जोश जज्बे के साथ आज मना रही है और इस बात का ऐद कर रही है कि 28 मई को जो पाकिस्तान का दिफा नाकाबिल तस्खीर हुआ था वो नाकाबिल तस्खीर रहेगा और दुश्मन ने जब भी हमारी जानिब मैली आंख से देखने की कोशिश की तो उसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। अब भारत ने 5 एटमी धमाके किए और जिसके जवाब में पाकिस्तान ने 6 एटमी धमाके करके जो खित्ते में ताकत का तवाज़ुन भारत ने बिगाड़ा था उसको बराबर कर दिया था और ये पैगाम दिया था कि अगर हमारे मुल्क की जानिब कोई भी मैली आंख से देखेगा तो उसका डट कर मुकाबला किया जाएगा। 28 मई के दिन जो कामयाबी पाकिस्तान को मिली उस पर पूरी मुस्लिम उम्मा फ़ख्र करती है क्योंकि पाकिस्तान दुनिया की वो 7वीं ताकत है जो कि न्यूक्लियर के हवाले से उनके पास जो वेपन्स हैं वो मौजूद हैं और इस हवाले से पूरी कौम अपने जो इस हवाले से जो हमारे इदारे उसमें शामिल थे जिनकी कंट्रीब्यूशन थी उनको खिराज तहसीन पेश करती है, चाहे वो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान हो या उसके साथ साथ बाकी इंजीनियर साइंसदान हो, उन सब को आज खिराज तहसीन पेश किया जा रहा है। इस पर हम पब्लिक से भी बात करेंगे और उनसे जानेंगे कि आज के दिन वो कैसा महसूस कर रहे हैं और जब पाकिस्तान ने 28 मई को धमाके किए थे और जब उनको ये खबर मिली थी तो उस वक्त उनके क्या जज्बात थे। क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। आज 28 मई का दिन है। 1998 को पाकिस्तान ने एटॉमिक जो ताकत है वो बनने का ऐलान किया था और 6 धमाके किए थे। उस वक्त जब आपको खबर मिली थी क्या जज्बात थे, कैसे लगा था और कैसे खबर पहुंची थी आपके पास? माशाल्लाह ही वो नवाज शरीफ के दौर में पहुंची थी खबर हमें। वो एटमी प्लांट हम बन चुके हैं मगर अल्हम्दुलिल्लाह हम तो डॉक्टर कदीर को मुबारकबाद देना चाहते हैं और अपने जर्नैल को उनको मुबारकबाद देना चाहते हैं कि तो उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह अब जो जिंदाबाद बात ये अल्हम्दुलिल्लाह उनको तरक्की भी मिली है माशाल्लाह। उनको हमारे जर्नैल को हम जर्नैल बोलते हैं, ये बड़ा फील्ड मार्शल का उनको दिया गया था। बड़ा जर्नैल बन गया माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात है। मगर अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पाकिस्तान अवाम और मीडिया, जैसे उनका मीडिया इंडिया का मीडिया झूठा है ना, हमारा अल्हम्दुलिल्लाह मीडिया ने आवाज़ उठाई है अल्हम्दुलिल्लाह। और इंडिया का जो मीडिया है वो गोदी जोदी है, इसका इतबार नहीं है, इसका बिल्कुल इतबार नहीं है इंडिया का। हमें अल्हम्दुलिल्लाह हमारी फ़ौज बहुत अच्छी है, बहुत पाकिस्तान के हक़ में अच्छा काम किया है। तो आज यौम तकबीर भी है। हाँ जी तो आज आप मतलब कि जब आपको पता चला कि पाकिस्तान न्यूक्लियर कंट्री बन गया तो तब से जो अल्हम्दुलिल्लाह बड़े सुकून की नींद सोते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम सोए पड़े थे तो उन्होंने देख लो हमारी फ़ौज ने संभाला अल्हम्दुलिल्लाह। हमें तो देखो हमारी फ़ौज ना होती तो कब से हम बिक जाते, ख़त्म हो जाते, मिट जाते। मगर अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने रात में हमला किया था, हमने दिन के उजाले में हमला किया। दिन के उजाले में जवाब दिया। जी कह रहे हैं कि इस ताकत की वजह से हमारा मुल्क मजबूत है और हमारी अफवाज डट कर मुकाबला करती हैं और आगे भी दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। अच्छा आप बताइएगा, आज यौम तकबीर मनाया जा रहा है, एटॉमिक पावर पाकिस्तान बना था, क्या कहना चाहेंगे? मैं क्या कहना चाहता हूँ, सारी अवाम देखे खुश है, फ़ौज पे भी, नवाज शरीफ पे भी, शहबाज शरीफ पे भी जो इन्होंने वो धमाका किया था, वो धमाके का आज इस जंग के अंदर जो था हमें उसका सबक मिला है कि वो पाकिस्तान ने उनको बताया हाँ कितना धमाका लाजमी था। ताकि बाहर की हुकूमतें कह रही थी कि आप ये ना करो, आप ये ना करो। नवाज शरीफ ने कहा हम सूखी रोटी खा लेंगे, लेकिन मजबूरन जौन था ना हमने धमाका किया और अब जौन था उसका रिज़ल्ट आपके सामने है। मोदी अभी भी भौंक रहा है, रात भी उसने तकरीर की है और जौन से बहुत गलत अल्फाज इस्तेमाल किए हैं जो मैं कहना नहीं चाहता। इंशाअल्लाह जी ये जो धमाका इन्होंने किया है इसका रिज़ल्ट आपके सामने है। हमारी पाक फ़ौज जौन सा है ना उसके साथ हमारी आवाम, हमारी ये रक्षा यूनियन वगैरह के नुमाइंदे हैं, ये सारे पाक फ़ौज के साथ हैं और इंशाअल्लाह शहबाज शरीफ जिंदाबाद, जनरल साहब जिंदाबाद। जी इस वक्त कहा जाए कि पूरी कौम अपनी फ़ौज के साथ है। आप क्या कहना चाहेंगे, आज 28 मई है, कैसे जज्बात हैं और आप उस वक्त किस एज में थे जब आपको खबर मिली थी? देखें जब मुझे तो ये नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ पे बहुत फ़ख्र होता है, इसलिए होता है कि ये जंग लड़ना खूब जानती हैं, सियासत करना भी, जंग लड़ना भी खूब जानती हैं। अवाम कहती रही है बम धमाका करे, लेकिन जनरल आसिम मुनीर साहब ने बम धमाका नहीं किया, एग्जैक्टली टाइम पे उसे किया है। उसे बहुत चांस दिए शायद सुधर जाए,
लेकिन उसने नहीं सुधरा, उसको फिर जो जवाब मिला है ना उसके लिए इबरत का निशान है। अगर तो वो इंसान का बच्चा है ना, इंसान का बच्चा जिसे कहते हैं, तो मेरे ख्याल है इसके लिए इतनी बहुत है। ठीक है, क्योंकि ये तो अभी पाकिस्तान ने जवाब दिया, लेकिन पाकिस्तान ने 1998 में भी जवाब दिया था जब भारत ने 5 धमाके किए थे, पाकिस्तान ने चाकी के मुकाम पर 6 धमाके करके ये साबित किया था कि अगर इधर आओगे तो फिर इसका जवाब ऐसे मिलेगा। तो इस पर कितना नाज होता है आपको? वही तो हमें फख्र है, उसी बात का तो हमें बहुत खुशी है कि हम सुकून की नींद सोते हैं। और उनके धमाके किए हो तो आज हम सुकून की नींद से सो रहे हैं, वरना ये दुश्मन की जरूरत नहीं होती। दुश्मन तो घर से भी निकल के नहीं आ सकता। इतने जितने जो फतह मजाइल जो फेंके हैं ना, उसके लिए यही बहुत है। अगर वो इंसान का बच्चा नहीं तो फिर वो इसके अलावा भी हल है। पाक के साथ छाना बछाना खड़े हैं। आप क्या कहना चाहेंगे आज के दिन के हवाले से? सबसे पहले तो मैं जी डॉक्टर अब्दुल कदीर को सलाम पेश करता हूँ, जिन्होंने आज के दिन ये चीज़ें बना के दी। और 28 मई को जो इंडिया ने 27 को धमाके किए गए, 26 को की जब भी किए, 28 को पाकिस्तान ने उसके मुकाबले में 5 की जगह 6 धमाके करके ये बता दिया कि पाकिस्तान किसी से कमतर नहीं है। क्यों? पाकिस्तान की फ़ौज, पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान की हुकूमत हर मुश्किल घड़ी में हर जगह पे अपना मुकाबला, अपना दफा करना जानती है। और आज अगर डॉक्टर कदीर ने ये चीज़ें हमें ना दी होती, ना बना के दी होती, आज हम बिल्कुल बेबस थे। और जितना कम हमारा दुश्मन है वो तो बार बार ही हरकतें करता है। वो कहते हैं कि मैं हिंदुआता बनाऊंगा, पूरे खित्ते पे कब्जा करूंगा, खित्ते का चौधरी बनूंगा। तो ये न्यूक्लियर वेपन है जिसकी वजह से वो डर के बैठा है। वो सिर्फ उनकी मीडिया ने उछाल रखा है और वो उसने क्या करना है? वो तो डरा हुआ एक बुज़दिल चूहा है जो रोड में घुसा हुआ है। उसकी आवाम है, उसकी मीडिया ने, उसकी अपोजिशन पार्टियों ने जितना उसको गंदा किया है, उन्होंने कहा जी कराची घुस के मारेंगे, लाहौर घुस के मारेंगे, पिंडी तबाह कर देंगे, चीखों की आवाज़ सुनेंगे। और उसकी आवाम खुद उससे पूछ रही है कि उन्होंने तो तुम्हारे फौजी मरे हुए दिखा दिए, उनका तुमने कह रहे हो वो तो पाकिस्तानी अवाम धमालें डाल रही है, उनका क्या है? कोई एक वीडियो तो दिखा दो पाकिस्तान की जो आपने तबाह किया है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 4 त्यारे के चारों बमबारी करके वापस आए और दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया। और नेक्स्ट टाइम भी अगर वो कोई ऐसी हरकत करेगा, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ मुस्लिम ममालिक हैं। और सबसे बड़ी बात ये, हमारा दोस्त चीन ममालिक जो है, चीन, वो हमारे साथ है, उसने अच्छे त्यारे दिए, आगे भी वो दे रहा है। और ये इंडिया भी अपने त्यारे तैयार कर रहा है। मज़ीद ये है कि अगर ये हरकत करेगा तुर्की और चाइना, ये मिलकर पाकिस्तान का इतना साथ दे रहे हैं और इंशाल्लाह देते रहेंगे। अब बांग्लादेश भी साथ मिल गया है और उन पे को वक्त आया तो पाकिस्तान की आवाम, पाकिस्तान की फ़ौज उनके साथ खड़ी है। इसके साथ यौम तकबीर अल्लाह अकबर, यौम तकबीर अल्लाह अकबर, आज नायत तकबीर बुलंद किया जा रहा है। क्या हाल है जी आपके? आज यौम तकबीर मनाया जा रहा है। सुभान अल्लाह। आज 28 मई है, पाकिस्तान ने 6 न्यूक्लियर धमाके किए थे आज के दिन। बात ये है कि अल्लाह ताला ने हमें पाकिस्तान दिया है, एक नेमत है। पहले भी एक दिन आपसे मुलाकात हुई थी, अक्सर आपका प्रोग्राम देखते रहते हैं, तो इत्तफाक से आए हैं। बात यह है कि हम खलूस दिल के साथ पाकिस्तान की हिफाजत करें, इज़्ज़त करें। जैसे दुकान की हिफाजत करते हैं, भी इससे गाहक हमारे पास आता, हमारी इज़्ज़त करता, हमें पैसे बचते, इसी तरह पाकिस्तान ने हमें इज़्ज़त दी है। ये जिन लोगों को नहीं समझ आता तो वो यहाँ से चले जाएं। पाकिस्तान में रहना है तो पाकिस्तान की इज़्ज़त करेंगे। तब जब हम पासपोर्ट दिखाएंगे, ये हमारा पासपोर्ट है, ग्रीन पासपोर्ट, तो नबी पाक के सदके इंशाअल्लाह बाहर ही बाहर है। अल्लाह ताला आपकी मदद करे, अल्लाह ताला आपको कामयाबी करे। आप ऐसे लगते जैसे बाहर के मुल्क से आए। अच्छा जी, आपने गुफ्तगू जानी और पूरी कौम आज के दिन पर नाज कर रही है, शुक्र अदा कर रही है। और ये कहा जा रहा है कि वो तकबीर की आवाज़ आज भी बुलंद हो रही है जो उस वक्त पाकिस्तान ने 6 धमाके करके इंडिया को जवाब दिया था और साथ ही नारा गूंजा था, नारा तकबीर अल्लाह अकबर। और आज उसी सिलसिले में जो हमें तकबीर पूरी कौम जोश खरोश से मना रही है। हम मज़ीद बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। जिस आज हम बात कर रहे हैं जो हमें तकबीर के हवाले से, हमने पहले भी गए मुख्तलिफ लोगों से पूछा तो जिससे भी बात की आज वो फ़ख्र कर रहा है आज के दिन के हवाले से। हमारे से 2 भी शायरी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अच्छा जी, क्या हाल है आपके? आज पूरी कौम यौम तकबीर मना रही है। 28 मई को पाकिस्तान ने 6 एटमी धमाके किए थे। माशाल्लाह, करने चाहिए, अच्छी बात है। डॉक्टर कदीर जिंदाबाद। नवाज शरीफ ने करे थे, डॉक्टर कदीर ने करवाए थे, अच्छी बात है।
माशाल्लाह। तो उस वक्त आपको खबर कहाँ से पता चली थी? और टीवी पे देखा था हमने। टीवी पे देखा था। हाँ। कैसा महसूस हुआ था? अच्छा क्या, बड़ी खुशी महसूस हुई है। अच्छा, उसको खुशी हुई हाँ, थी, अच्छी फख्र हुआ बात। था। एटमी ताकत बन गया पाकिस्तान, इंडिया को बता देंगे। इंडिया को जवाब मिल गया था, हाँ, आगे भी जवाब अगर मिल उसने गया। हरकत की तो जवाब अब मिलेगा। ये जो उसने दिया अपना क्या नाम था उसका, पायलट ने बहुत अच्छा काम किया। अभी जो उनके राफेल गिराए हैं तैयारे, हाँ, फिर गिरा दिया तैयारे उनके। अब भी झड़पे तो हो रही है, हमारी मोटी झड़पे कर रहा है, वो नहीं वो चलता। बाज नहीं आता। हाँ, आवाज नहीं आता। कोई बड़ा ही सबक- काम, बड़ा सबक सिखाना पड़ेगा, फिर हटेगा वो। फिर आपके दिन बाद आएगा। हाँ, ऐसे बिल्कुल। तो आपको अपनी अफवाज पे, सब पे फख्र है? हाँ, जो उन्होंने- फकर है माशाल्लाह। जिंदाबाद पाकिस्तान आर्मी, जिंदाबाद। ठीक है जी। पाकिस्तान आर्मी जिंदा। वो कहते हैं कि उस वक्त टीवी पे ये खबर देखी थी और दिल बाग बाग हो गया था उस वक्त ये खबर सुन के, और वो फील आई थी कि हम एक एटॉमिक पावर बन चुके हैं और अब कोई भी जो दुश्मन ताकत है वो पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से नहीं देख सकती। हम ज़रा आगे चलेंगे और मज़ीद लोगों से जानने की कोशिश करेंगे कि वो इसके हवाले से क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? आज यौम तकबीर मनाया जा रहा है 28 मई, जब पाकिस्तान एटमी पावर बना था, तो कैसा महसूस हो रहा है और उस वक्त सुन के कैसा लगा था? माशाल्लाह जी, ये बड़ी मुबारक बात है पाकिस्तान के लिए, और उसी वजह से जो है ये जंग में भी मतलब काफ़ी फ़र्क पड़ा है, और उस वक्त जो हमें बहुत खुशी हुई थी। अब भी आवाम बहुत खुश है। उस वक्त कहाँ से खबर देखी थी? टीवी पे पता चला था? और उस वक्त फिर सबका क्या ख्याल था? नहीं, लोग बड़े खुश हुए थे उस वक्त नारे तकबीर की? नारे तकबीर बड़ा लगा था, इसी वजह से ये इसका नाम ही मैं तकबीर डे रखा गया है। अच्छा, माशाल्लाह। हर किसी की ज़बान से हाँ, एक ही नारा एक ही निकला था, नारा, नारे तकबीर। तकबीर, अल्लाह अकबर। और पाकिस्तान ने 5 के मुकाबले में 6 धमाके कर दिए 6 थे, धमाके किए थे। तो मतलब कि सर फखर से बुलंद हो गया था। माशाल्लाह माशाल्लाह, अच्छी और बात हुई थी। अभी तक उसी पे आप कहते हैं कि उसी बिल्कुल, वजह से हाँ जी। दुश्मन की जरूरत नहीं होती। नहीं होती। ठीक है, आप क्या कहना चाहेंगे? बिल्कुल ऐसे है जी कि अगर हम न्यूक्लियर पावर ना होते तो आज इंडिया जो ना हमें खा जाता। वो हमें नेपाल भूटान समझ लेता। बिल्कुल ऐसे ही है, नेपाल भूटान और जनाब बर्मा वगैरह जनाब समझ के हमें बैठा होता। और आज देखो अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो ना उनको ज़हर किया अगर और आज पूरी कोशिश दुनिया को करते तो दिखा दिया। चार टमाटर खा के आज जाता है। हमने पूरी दुनिया को दिखा दिया हाँ। कि हम जो है ना पावरफुल हैं, और नाकाबिल इंडिया तस्वीर इंडिया हमारे लिए कुछ भी नहीं है। इंडिया का ख्याल ये था कि हम जो है ना हमें जो ना वो ये समझ लगे कच्चा चबा जाएगा वो, मगर हमारी फौज ने अल्हम्दुलिल्लाह जिसमें लगे माशी मसाइल का शिकार हैं, तो पाकिस्तान को उन्होंने ईजी ले लिया था। बिल्कुल ऐसे ही है। हाँ। आगे जो ना इकनॉमिकली जो ना डिस्टर्ब है पाकिस्तान, तो उनका ख्याल ये था कि जनाब दिफाई तौर पर तो कमज़ोर होगा ये, मगर ऐसा नहीं है। लेकिन दिफा तो हमारा माशाल्लाह मजबूत हो गया था और अभी तक है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, ये करम नवाजी है। ठीक है, और पूरी कौम पे इस पे फ़ख्र है, नाज है। बेशक ऐसे बेशक। ठीक है, वो कहते हैं कि पूरी कौम के इस पर फ़ख्र है, नाज है, और पाकिस्तान का दिफा अल्हम्दुलिल्लाह नाकाबिल तस्कीर है, और अब दुश्मन को जरूरत नहीं होती। अब दुश्मन कोशिश करता है तो उसको ऐसा जवाब दिया जाता है कि वो फिर कई साल तक अपने ज़ख्मों को चाटता रहता है, और फिर वो प्रोपेगेंडा करता है कि पाकिस्तान ने ये कर दिया, पाकिस्तान ये कर दिया। हालांकि पाकिस्तान से बार बार ये समझा रहा है, पूरी कौम ये समझा रही है कि बाज रहो, बाज नहीं होगा तो सख्त जवाब मिलेगा। क्या हाल है जी आपके? आज यौम तकबीर मनाया जा रहा है, 28 मई है। पाकिस्तान ने आज के दिन 6 एटमी धमाके किए थे, उस वक्त सुनकर कैसा लगा था? बहुत अच्छा लगा। बहुत अच्छा लगा था। और टीवी पे खबर सुनी थी? हाँ जी, बिल्कुल सुनी थी, देखा था, बल्कि बैठे रह गए सारा दिन। अच्छा, साथ इंतज़ार में बैठे रहे थे हाँ, कि ये कब ऐलान होगा, हाँ जी, क्योंकि भारत ने पहले ऐलान कर दिया था, हाँ जी। तो उस वक्त काफ़ी आप कहते हैं अभी तक इस पर फ़ख्र है आप? हाँ, हम बहुत खुश हैं, हम बहुत फ़ख्र है मैं अपनी फ़ौज पर। ठीक है, दुश्मन को क्या मैसेज देना चाहेंगे? दुश्मन को क्या मैसेज देंगे, उसने खुद अपना मैसेज देख लिया है, क्या? सब कुछ अपनी आंखों से देखा है, सच क्या है। हाँ, आइंदा भी कुछ करोगे तो जवाब मिलेगा। हाँ, इंशाल्लाह ज़रूर मिलेगा। ठीक है जी। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है आपके? ठीक है। आज है 28 मई। अच्छा। पाकिस्तान ने आज किए थे धमाके 6 अच्छा। इंडिया के मुकाबले में। अच्छा। तो 1998 में। अच्छा। तो कैसा लगा था ये खबर सुन के उस वक्त? बड़ी अच्छी लगी है। तो उस वक्त कहाँ से खबर सुनी थी कि पाकिस्तान ने धमाके किए? यहीं से टीवी पे से। टीवी पे देखी थी। हाँ। और फिर खुशी हुई थी, नाज हुआ था? बड़ी खुशी हुई थी। क्या हाल है आपके? ठीक है। आज है 28 मई, यौम तकबीर पूरी कौम मना रही है। दुश्मन के मुकाबले में हमने 6 धमाके किए थे, तो कैसा लगा था उस वक्त, और आप कैसा फील करते हैं? हमारे पाकिस्तानी जो फ़ौजी हैं, इन्होंने बड़ा अच्छा काम किया है, बहुत नाम इन्होंने रोशन किया, और जो हमारा जो पायलट है ना, उसने पूरी दुनिया के अंदर पूरा नाम रोशन, धूम मचा दी। धूम मचा दी। इंडिया के जो राफेल थे, जो उनने घर के अंदर घुस के मारा इंडिया को,
और अगर उसको वापसी ना बुलाते तो 2 टारगेट और थे, वो उनको और ख़त्म कर देते। दिल्ली तक जाते हैं। दिल्ली तक जाता। और भारत आप आइंदा कोई ऐसी हरकत करते हुए सोचेगा? इंशाल्लाह ऐसी हरकत नहीं करेगा। अगर ऐसी हरकत करेगा हम उनके घर के अंदर घुस के हम खुद मारेंगे। घर के अंदर जो भारत बार बार डायलॉग करता है कि घर के अंदर घुस के मारेंगे, तो उसको इसका जवाब मिलेगा। क्या हाल है जी आपके? आज 28 मई है, पूरी कौम यौम तकबीर मना रही है। पाकिस्तान ने 6 धमाके किए थे आज के दिन। कैसा लगा था उस वक्त ये सुनकर, और अब तक कितना फ़ख्र महसूस करते हैं? आज जो मतलब परेशानी हुई थी, बंदा परेशान हो जाता है। अल्लाह का शुक्र है कि इंडिया ने धमाके कर दिए। हाँ जी, हाँ अब जी। जवाब फिर पाकिस्तान ने किए तो फिर खुशी हुई होगी। हाँ जी, जब पाकिस्तान ने जवाब दिया बहुत खुशी हुई हमें, और माशाल्लाह अल्लाह खैर करेगा। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आप कह रहे हैं कि अपनी फ़ौज के साथ हैं और फ़ौज ने जवाब दिया था, हाँ जी, उस पर आप खुश हैं और मुतमिन हैं? हाँ जी, खुश है, बहुत खुश है। ठीक है जी, वो कहते हैं बहुत खुश हैं और मुतमिन हैं अपनी फ़ौज के जवाब पर। जी, इस वक्त आप सबकी फीलिंग्स देख रहे हैं और जज्बात देख रहे हैं। हम कोशिश करते हैं कि ज़रा मज़ीद लोगों के पास जाएँ और उनसे जानें कि वो क्या कहते हैं। यहाँ पे एक बुजुर्ग खड़े हैं, तो इनसे बात करने की कोशिश करते हैं कि वो आज के दिन के हवाले से क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। हाँ जी, क्या हाल है जी? आप सुनाएं कैसे हैं? हाँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आज 28 मई है, यौम तकबीर। पाकिस्तान ने धमाके किए थे आज। और मज़ा आ गया। मज़ा आया था? हाँ, मज़ा आया। इंडिया को रुला दिया। नहीं, जो इंडिया ने धमाके एटॉमिक कदीर खान ने और चागी के मकाम पर जो धमाके किए थे, उस वक्त खबर कहाँ से पता चली थी कि पाकिस्तान एटॉमिक मुल्क बन गया है? उठा वो जावला जिंदा था, उस दौर में भी बन गया था डायमंड। आप उस वक्त बन गया था? हाँ, बन गया था। उठे हम कश्मीर का मसला भी हो गया था। अमेरिका ने अपने बीच में जनरल बिठा के और सबको मरवा दिया। नहीं, पाकिस्तान ये तो हीरो बन जाएगा। फिर 98 में जवाब दे दिया पाकिस्तान ने? 98 में जवाब क्या थे? जवाब तो नहीं दिया, हाँ। चुप पड़ गया। हाँ, अपने सब कुछ था हाँ। अंदर, लेकिन उन्होंने जवाब तो नहीं दिया, चुप करके बैठ गए। हमारे पास कुछ है। लेकिन धमाके तो किए थे। हाँ, इंडिया को बता दिया पाकिस्तान अभी कुछ ही है। ठीक है, तो उस पर आपको फ़ख्र है? आप कहते हैं कि पाकिस्तान शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ये है, तो आज इंडिया घबराता है, दुश्मन घबराता है? बिल्कुल घबराता है, उसे पता लग गया पाकिस्तान को चीज़ है। कहते हैं दुश्मन को पता चल गया था कि पाकिस्तान के पास कुछ चीज़ है, और आज दुश्मन घबराता है पाकिस्तान की तरफ मैरी आंख देखने से, और जब भी वो कोशिश करते हैं तो उसे मुंह तोड़ जवाब दिया जाता है। और उस पर पूरी कौम फ़ख्र भी करती है, पूरी कौम नाज भी करती है। और इस हवाले से हमने जिससे भी बात की, हमने कोशिश की कि लोगों से बात की, उनसे जानने कि उन्हें कितना याद है, क्योंकि उस वक्त जो सूरत हाल बनी थी उस वक्त लोगों को याद भी है, कौम को याद भी है। हम ज़रा यहाँ पे आएंगे, इनसे ज़रा जानने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? आज है 28 मई, यौम तकबीर। पाकिस्तान ने 6 धमाके किए थे। बिल्कुल किए थे। कैसा लगा था उस वक्त? जनाब, मैं कहा हमारा ईमान ताज़ा हो गया, हमारा जो है ये डिफेंस ये हमारा इंतहाई मजबूत हो गया। आज हम आगे इंडिया की आंखों में आंखें डाल करके उससे जवाब दे सकते हैं। उसी वजह से दे सकते हैं, वरना इंडिया ने तो कह दिया था कि कश्मीर खाली कर दो, वरना मैं आया। जब भारत ने धमाके किए थे उस वक्त कौम को गुस्सा तो आया होगा कि वो अब एटॉमिक मुल्क बन के हमें ही बनना चाहिए? बिल्कुल बनना चाहिए था, ये तो बने बैठे थे। लेकिन जो हमारे उस वक्त के जो हुक्मरान थे ना, वो धमाके करना नहीं चाहते थे। शाहबाज मजीद निज़ामी की, उसने नवाज शरीफ को कह दिया कि या तो तू धमाका कर दे, वरना कौम तुम्हारा धमाका कर देगी। और फिर हुकूमत मजबूर हो गई थी। मजबूर होकर के डंडा दिया अवाम ने, और वो मजबूर होकर धमाके करने पड़े उससे। अब कहते हैं कि पाकिस्तानी कौम ने और फौज ने वो धमाके कराए थे। वो हम आज हम इज्जत और सुर्खी से पूरी दुनिया में फख्र से बैठे हुए। आज हम पूरी दुनिया में फ़ख्र से बैठे हुए इस वजह से कि हमारी अफवाज हमारी कौम ने उस वक्त ये ऐद किया था कि हम दुश्मन को जवाब देंगे और हम दुश्मन से ज़ेर नहीं होंगे, दुश्मन से किसी किस्म का डर खौफ नहीं खाएंगे। अगर उसने 5 धमाके किए तो हम 6 धमाके करके साबित करेंगे कि हम उसके सामने कभी नहीं झुकेंगे, हम कभी अपने दुश्मन को इस खित्ते का चौधरी नहीं मानेंगे। हम पाकिस्तान, जिसका मतलब है ला इलाहा इल्लल्लाह, उस बुनियाद पर जो हमने ये मुल्क हासिल किया था, इस बुनियाद को हम जिंदा जावेद रखेंगे। हम इस पर मज़ीद बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, जिससे आज पूरी कौम यौम तकबीर मिली जोश व जज्बे के साथ मना रही। हम पब्लिक के पास गए, हमने अवाम के जज्बात आप तक पहुँचाए कि आज भी लोग वो दिन याद करके फ़ख्र महसूस कर रहे थे और कह रहे थे कि जिस वक्त इतने दबाव के बावजूद भी हमारी हुकूमत ने, हमारी अफवाज ने उस वक्त जो
دھماکے کیے تھے اس سے ان کا سر فخر سے بلند ہوا، اور آج یہی وجہ ہے کہ دشمن ہماری طرف میلی آنکھ سے دیکھتے ہوئے گھبراتا ہے اور جب بھی کوشش کرتا ہے اسے منہ کی کھانی پڑتی ہے۔ تو آج ہم اس حوالے سے مزید بات کریں، اس پر بات کرنے کے ہم پہنچے ہیں اور ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے سابق MNA اور ڈویژنل جنرل سیکرٹری ہیں شیخ طارق رشید۔ 1998 میں وہ میئر تھے ملتان کے، تو ہم ذرا جاننا بھی چاہیں گے کہ جب یہ سارا کچھ ہوا تو اس وقت ملتان کی کیا صورتحال تھی، انہوں نے کس طریقے سے سیلیبریٹ کیا تھا اور قوم میں کیا جذبات تھے، ان کی پارٹی نے اس کو کس طریقے سے لے کے چلے، اس پہ ہم تفصیل میں بات کریں گے۔ شیخ صاحب سب سے پہلے تو بہت بہت مبارک، آج یوم تکبیر پوری قوم ملی جوش و جذبے سے منا رہی ہے، آپ کے کیا جذبات ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ کو بھی بہت مبارک ہو آج کا دن، اور یہ ہر پاکستانی کے لیے آج یہ خوشی کا دن ہے کہ اور ہر پاکستانی اس آج کے دن کے حوالے سے فخر کر سکتا ہے کہ آج ہم الحمدللہ ایسی ایٹمی قوت بن گئے تھے کہ جو ناقابل تسخیر ہم لوگ ہو گئے تھے۔ تو یہ صحرا بھی یقیناً اس وقت کے وزیر اعظم میاں نواز شریف کے سر جاتا ہے کہ جنہوں نے یہ اتنا بڑا قدم اٹھایا اور اتنا بڑا یہ کارنامہ سر انجام دیا کہ جو پورے عالم اسلام میں ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں لوگ رشک سے دیکھتے ہیں اس چیز کو۔ تو اس میں باقی یہ ہے کہ جب یہ بہت بڑا، میں جاننا چاہوں گا اس وقت کیا ماحول بنا تھا؟ ابھی ہم نے ریسنٹ ایک جنگ دیکھی جو کہ شارٹ سی جنگ ہوئی، لیکن پاکستان نے جواب دیا اور بیلنس کر دیا اور انڈیا کو جواب دے دیا کہ ہم کیا کر سکتے ہیں۔ اس وقت بھی اسی طرح کے حالات ہیں؟ دیکھیں اس وقت یہ ایک انہونی سی بات تھی اور لوگ یقین اور غیر یقینی کی پوزیشن میں تھے، کیونکہ اس سے پہلے انڈیا دھماکے کر چکا تھا، اور ہم لوگ جو ہے پاکستانی عوام میرے سمیت ہم یہ سوچ رہے تھے کہ یہ دھماکے کر دیے ہیں تو اب پاکستان کا کیا ہوگا، اور ہر شخص اس تذبذب میں تھا کہ وہ تو ایٹمی قوت بن گیا ہے ہندوستان، تو پاکستان تو بہت پیچھے چلا جائے گا اور وہ سپر پاور بن جائے گا۔ لیکن آفرین ہے کہ اس کے فوراً بعد انڈیا نے 5 دھماکے کیے تھے اور میاں نواز شریف نے 6 دھماکے کر کے اس دنیا کو یہ بتا دیا کہ ہم اتنی بڑی جو سپر طاقت بننے جا رہی تھی ہندوستان، اس کے مقابلے میں 5 کے مقابلے میں 6 دھماکے کر کے ہم لوگوں نے یہ ثابت کر دیا کہ ہم کوئی چھوٹی سی کوئی مملکت نہیں ہے، ہم لوگ ایک بہت بڑے جو ہم کہتے ہیں مملکت خدا داد، تو یہ ثابت کیا کہ ہم یہ ثابت کیا کہ ہم مملکت خدا داد پاکستان جو ہے وہ نہ کسی سے ڈرتا ہے نہ کسی سے دبتا ہے۔ اور اس وقت نیازی صاحب یہ عالم تھا جب دھماکے ہوئے ہیں، مجھے اچھی طرح یاد ہے، اس وقت میں میئر تھا یہاں ملتان میں، کہ لوگ نعرہ تکبیر لگاتے ہوئے سڑکوں پہ آ گئے تھے۔ ایک ہی نعرہ تھا، ایک ہی نعرہ تھا، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، اور لوگوں کا وہ جوش آج بھی مجھے یاد آتا ہے کہ بچہ بڑا بوڑھا ہر شخص جو ہے وہ نعرہ تکبیر لگا رہا تھا، اور ایک عجیب یعنی کہ سما تھا، اور وہ یقین کریں کہ وہ منظر واقعی نہیں بھولتا کہ لوگوں میں اتنا جوش اور جذبہ تھا، کیونکہ اس سے پہلے جو ہندوستان کر چکا تھا اور اس کے بعد جب پاکستان نے اس کے مقابلے میں 6 دھماکے کیے تو یقین کریں کہ لوگوں کے تو گھنٹہ گھر چوک جو ہے وہ آج بھی تصویریں میرے پاس موجود ہیں، گھنٹہ گھر چوک کھچا کھچ بھر گیا تھا لوگوں سے، اور وہاں نعرہ تکبیر کی صدائیں، میاں نواز شریف زندہ باد کی صدائیں، اور قدیر خان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد، اس کی جو صدائیں تھیں وہ اس سے فلک شگاف نعرے تھے۔ تو یہ 27 سال اب اس چیز کو ہو گئے ہیں، اور آج تک یہ جو دن ہے یہ بڑے جوش و جذبے کے ساتھ منایا جاتا ہے، اور یہ قومی تہوار بن گیا ہے ہمارا ایک۔ اور اس وقت پھر ایک اور بڑا خوبصورت قدم اٹھایا میاں صاحب نے، انہوں نے کہا کہ جو اس دن کا ایک سب سے خوبصورت نام رکھے گا اس کو جو ہے ہم ایک بہت بڑا ایوارڈ بھی دیں گے اور اس کو انعام بھی دیں گے۔ اور پھر الحمدللہ ایک خاتون شخصیت تھی یہاں پہ، انہوں نے اس کا نام یوم تکبیر نام وہاں بھیجا، اور پورے پاکستان سے نام آئے ہوئے تھے، اور سب نے جب یوم تکبیر کا نام جو ہے اس کو پسند کیا کہ یہ واقعی نام یہ ہونا چاہیے، کیونکہ جس وقت وہاں پہ میاں صاحب نے بٹن دبا کے اس کا افتتاح کیا تھا اس وقت بھی نعرہ تکبیر اللہ اکبر لگا تھا، تو اسی مناسبت سے یوم تکبیر کا نام اس کو دیا گیا۔ وہ مناسبت آج تک قائم ہے، اور وہ مناسبت آج تک قائم ہے، اور لوگ بڑے فخر سے یوم تکبیر، یعنی کہ یوم تکبیر ایک ایسا دن ہو گیا کہ جیسے ہمارے لیے وہ عید کا دن ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ سینکڑوں مقامات پہ کیک کاٹے جاتے ہیں، لوگ خوشیاں کرتے ہیں، آتش بازیاں ہوتی ہیں، اور یہ دیکھیں نیازی صاحب کہ یہ ہر سچے پاکستانی کے لیے
یہ ایک بڑا خوبصورت ایک یہ دن ہے. اس وقت عالمی دباؤ بھی تو تھا. دیکھیں اس وقت اتنا عالمی دباؤ تھا کہ امریکہ نے اس وقت کا جو وہاں پہ صدر تھے میرے خیال کلنٹن تھے یا کون تھے, انہوں نے ڈائریکٹ فون کیے میاں صاحب کو اور آفر کی کہ ہم اربوں ڈالر آپ کو امداد بھی دیتے ہیں اور آپ کی ہر شرط مانتے ہیں, آپ یہ دھماکے نہ کریں. بس یہ دھماکے نہ کریں. لیکن میاں صاحب آفرین ہے اس مرد آہن پہ کہ اس نے اس جو پریشر کو جو ہے وہ ایک طرف کرتے ہوئے اپنے وطن کو جو ہے وہ سرخرو کر دیا اور ناقابل تسخیر بنا دیا. اور شاید یہی وجہ ہے کہ آج بھی پاکستان انڈیا کو جواب دینے سے گھبراتا نہیں ہے. یہ دیکھیں انڈیا کیا چیز ہے, ہندوستان کیا چیز ہے. آج آپ کسی بھی بڑی سپر قوت کو جو ہے آپ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر آپ بات کر سکتے ہیں. ابھی آپ نے پچھلے دنوں ایک ہمارے بڑے جنرل کا اپنے بیان نہیں سنا, اسرائیل کیا چیز ہے, 20 منٹ میں ہم اسے صفحہ ہستی سے مٹانے کی صلاحیت رکھتے ہیں. اور الحمدللہ ہمارے ادوار میں ایسے ایسے میزائل اور ایسی ایسی چیزیں جو بنائی گئی ہیں کہ جو میرا خیال انڈیا تو تصور بھی نہیں کر سکتا. پاکستان کو ناقابل تسخیر اور پاکستان کا دفاع مضبوط بنانے کے لیے ہماری حکومتوں نے بنیادی رول ادا کیا ہے. دیکھیں بنیادی رول بھی ادا کیا ہے اور اس کا بروقت استعمال کر کے جو اب آپ نے 10 مئی والا جو جنگ جو دیکھی ہے اس میں آپ نے اس کا عملی نمونہ بھی دیکھ لیا کہ ہندوستان جیسے ملک کو جرت نہیں ہوئی کہ وہ رافیل لے کے آگے, وہ رافیل جو کہتے ہیں دنیا کا سب سے سپر سونک جہاز ہے, اس کے پرخچے اڑا دیے انہوں نے. اب بتائیں کیا رہ گیا انڈیا کے پاس. اور جتنا قد اور جتنی جو ہے اپنا بلند پاکستان کا تشخص ہوا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آج تک یہ اعزاز پاکستان کو حاصل ہے کہ کبھی بھی اس طریقے سے 2 دن کی وار میں جو ہے انہیں ناک کے چنے چبوا دیے. حالانکہ انڈیا 1 ارب سے زائد آبادی کا ملک ہے اور پاکستان اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے. پاکستان اس کے رقبے کے مطابق, اس کی آبادی کے مطابق, لیکن پھر بھی اکانومی ہر چیز آپ دیکھ لیں اس کے مقابلے میں پاکستان بہت چھوٹا سا ملک ہے. لیکن الحمدللہ ہم اس وقت کہتے تھے آج سے 27 سال پہلے کہ آج پاکستان ناقابل تسخیر ہو گیا ہے, اور آج آپ نے اس کی عملی تصویر بھی دیکھ لی ہے کہ الحمدللہ ناقابل تسخیر ہے. ہم نے دیکھا کہ اس 27 سالوں میں پاکستان پر مشکل حالات آئے, معاشی حالات بھی آئے, اندر سے بھی لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کہ شاید ہم اب جواب دینے کے قابل نہیں ہیں. اس وجہ سے باہر کے جو دشمن ممالک ہیں ان میں بھی یہ جرت پیدا ہوئی کہ وہ ہم پر حملہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن اب بھی وہی یاد آتا ہے 27 سال پہلے والا کہ ابھی تک الحمدللہ ہم ناقابل تسخیر ہیں اور رہیں گے. دیکھیں جی, ہم ایک اچھے بہترین پاکستانی ہیں, اور آپ نے ایک اور چیز دیکھی ہوگی کہ ہر پاکستانی اس جنگ کے دوران بھی بالکل مطمئن تھا. کسی کے چہرے پہ کوئی گھبراہٹ, کوئی خوف نہیں تھا. حالانکہ ڈرون گھوم رہے تھے اور لوگ نظارہ کر رہے تھے جیسے آتش بازی دیکھ رہے ہوں, لیکن وہ بالکل مطمئن تھے. کیوں کہ انہیں پتا تھا کہ پاکستان کی ایک تو فوج میں جذبہ ہے, جذبہ شہادت ہے, اور کچھ بھی کرنے کا عزم موجود ہے پاکستانی فوج میں. اور انہیں پتہ ہے کہ اگر ہم شہید ہو گئے تو ہم نے سیدھے جنت میں جانا ہے. یہ جذبہ اور کسی کے پاس نہیں ہے, صرف مسلمان کے پاس ہے یہ جذبہ. ابھی جو ہمارے پائلٹس گئے تو وہ بھی یہی کہے گئے تھے کہ اگر شہادت نصیب ہو گئی دیکھیں شہادت سے بڑے کیا ہے, اور ان کے پاس تو یہ چیز ہی نہیں ہے. ان کو تو ڈر ہی ہے کہ مر گئے تو مر گئے, ختم ہو گئے. لیکن ہمارا جو ایمان ہے وہ یہ ہے کہ اگر شہید ہو گئے تو سیدھا ہم نے جنت میں جانا ہے, اور ہم نے جو ہے اپنا ایک بقا ہماری جو ہے وہ ساری عمر کے لیے. ابھی بجٹ بھی قریب ہے اور ابھی کہا جا رہا ہے کہ مزید پاکستان کے دفاع کے لیے حکومت کو چاہیے کہ وہ پاکستان کے دفاع کو مضبوط بنانے کے لیے بجٹ میں اضافہ ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کی حکومت نے ماضی میں بھی کوشش کی, تو اب مزید کیا کوشش کرنی چاہیے تاکہ جو پاکستان کا دفاع ہے وہ مزید مضبوط سے مضبوط ہو جائے؟ دیکھیں جب بھی ترقی ہوئی ہے وہ مسلم لیگ نون کے دور میں ہوئی ہے, یا آپ آن ریکارڈ آپ اٹھا کے دیکھ لیں. ایٹمی دھماکہ, ایٹم بم بھی مسلم لیگ نون کے دور میں ہوا. جتنے میزائل بڑے سے بڑے تھے ان کے تجربے بھی اسی دور میں ہوئے. ملک میں موٹر ویز, ہائی ویز اور دوسری بے شمار چیزیں وہ سب انہی کے ادوار میں ہوئی ہیں. جب بھی ہم نے مار کھائی ہے ہم نے وہی تاریخ دہرائی ہے, میر جعفر اور میر صادق والی. ہمارے اپنوں نے اس ملک کی جڑیں کھوکھلی کی ہیں. یہ ایک تاریخ ہے
جو یہاں بھی دہرائی گئی جو اس ہے، خطے کی بھی جو اس خطے کی ایک تاریخ ہے، وہ پاکستان میں بھی دہرائی گئی ہے کہ جب بھی زوال آیا ہے، جب بھی کوئی ہمیں پریشانی آئی ہے، ہمارے اپنوں سے آئی ہے. تو آپ اندرونی استحکام اور ابھی اندرونی جو استحکام اگر ہمارا صحیح ہو جائے اور ہم یہ سوچنے اور سمجھنے پہ ہم پابند ہو جائیں اس چیز کے کہ جو حکومت عوام کی طاقت سے آئی ہے اس کو پورا موقع دیں ایمانداری کے ساتھ، تاکہ وہ کچھ کر کے دکھائے، اور وہ جو ہے اس ملک کو جس نے ناقابل تسخیر کیا تھا وہ اندرونی طور پہ بھی، معاشی طور پہ بھی ناقابل تسخیر ہو جائے. دیکھیں پچھلے ادوار میں یہ ہوتا رہا ہے، جو ایک سیاہ دور آیا ہے جس نے پاکستان کی جڑیں تک ہلا دی، لیکن آفرین ہے اگر وہ 4-5 سال ہمارے ضائع نہ ہوتے تو آج ہم معاشی طور پہ بھی ناقابل تسخیر ہوتے ہیں. آج ہم معاشی طور پر بھی ناقابل تسخیر ہوتے ہیں. شیخ صاحب بہت شکریہ آپ نے وقت کا. ناظرین آپ نے گفتگو جانی. آج پوری قوم اس بات پر فخر کر رہی ہے کہ پاکستان الحمدللہ ناقابل تسخیر ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان نے 28 مئی 1998 کو جو جواب دیا تھا 5 ایٹمی دھماکوں کے بدلے میں 6 دھماکے کر کے دنیا کو بتا دیا تھا کہ پاکستان کی طرف اب کوئی بھی میلی آنکھ سے دیکھے گا تو اس کا وہ حشر کیا جائے گا کہ وہ دنیا یاد رکھے گی. تو آج اسی وجہ سے پاکستان ناقابل تسخیر ہے. اس کے ساتھ ساتھ معاشی طور پر بھی ہمیں ناقابل تسخیر ہونے کی ضرورت ہے. جب ہمارے ملک میں معاشی اور سیاسی استحکام آئے گا تو پاکستان مزید مضبوط ہوگا اور یہ قوم مزید جرأت مندانہ طریقے سے اپنا دفاع یقینی بنا سکے گی. ہم مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہے گا. ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم ایک ناظرین. جس آج ہم بات کر رہے ہیں 28 مئی یوم تکبیر کے حوالے سے، اور اس دن پاکستان کا جو دفاع ہے وہ ناقابل تسخیر ہوا تھا. یقیناً جو پاکستان نیوکلیئر کنٹری ڈکلیئر ہوا اس کے بیک گراؤنڈ میں ایک بھرپور محنت بھی تھی. سالوں کی ہمارے سائنسدانوں کی، انجینئرز کی محنت ہے جو ہمارے دفاع کو ناقابل تسخیر بنانے کے لیے دن رات محنت کرتے رہے. اس پر ہم بات کرنے کے پہنچے. ہمارے سے موجود ہیں دفاعی تجزیہ کار ہیں خالد بیگ صاحب. ان سے جانیں گے کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا تھا، پاکستان نے کن مراحل میں سے گزر کر یہ جو اچیومنٹ تھی اس کو اچیو کیا، جو ٹارگس تھا اس کو اچیو کیا، اور یہ کامیابی سمیٹی اور دنیا کی 7ویں نیوکلیئر پاور بنی. اور یہ کچھ یقینی کوئی کم بات نہیں، کیونکہ دنیا میں اس وقت جتنی کنٹریز ہیں ان میں سے چند ممالک کے پاس بھی یہ طاقت ہے. تو آخر اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ کیا ہے، اس پہ ہم تفصیل میں بات کریں گے. بیگ صاحب آپ کا شکریہ، آپ نے وقت نکالا. پہلے تو آپ کو بہت بہت مبارک. آج ہر پاکستانی جو ہے وہ مبارک بھی وصول کر رہا ہے اور خوش بھی ہے، شاد بھی ہے کہ ہم الحمدللہ ایک نیوکلیئر کنٹری ہیں. کیا سمجھتے اس کے پیچھے کہانی کہاں تھی، یہ سلسلہ شروع کہاں سے ہوا تھا، پاکستان نے کب سے اس پر کام کرنا شروع کیا تھا؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم سب کو، آپ کو سب کو مبارک، اور پوری مسلم امہ کو مبارک کہ پاکستان واحد اسلامی ملک ہے، انتہائی مقروض ہے. داخلی سیاسی انتشار بھی ہمیشہ یہاں پہ برپا رہا ہے، اور اس کے باوجود جو ہے پاکستان نے یہ جو ایک پاکستان کو ایٹمی قوت بنانے کا عمل تھا، اس میں تمام سیاسی جماعتوں نے اپنا اہم رول ادا کیا. اس میں اگر نون لیگ جو ہے وہ فخر کرتی ہے تو وہ بھی بالکل حق بجانب ہے کہ نواز شریف صاحب کے دور میں ان کو موقع ملا اور اسی دور میں یہ بم دھماکے ہوئے. اسی طریقے سے اگر پیپلز پارٹی یہ کہتی ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو جو ہے وہ اس نے اس کی شروعات کی تھی، تو یہ بھی بالکل حقیقت ہے. انہیں بھی اس میں خوشی کی ان کا حق بنتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی پوری قوم کا بھی حق بنتا ہے. لیکن اگر ہم اس کو تاریخ کے تناظر میں دیکھیں اور اس کو دیکھیں کہ یہ شروعات اس کی کب ہوئی تھی، تو اس کا ہمیں دیکھنا یہ ہوگا کہ 1974 میں انڈیا نے جس وقت دھماکے کیے، مئی میں کیے تھے اس نے دھماکے، اس نے جس وقت ایٹمی دھماکے کیے تو اس وقت تک اسے دنیا میں دائیں بائیں کسی طرف سے بھی کوئی خطرہ نہیں تھا. پروگرام کب سے سٹارٹ کیا، کب سے شروع کیا، اور یہ میں اس کے اوپر بڑا 1900 میرے خیال 19 چند سال پہلے لکھ چکا ہوں. اچھا، اس میں اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ ایزن ہاور کے جو امریکی صدر تھا، یہ 1956 اس کے تعاون سے اس نے کہا کہ پاکستان جو ہے اس کو اس نے اس کے لیے ٹیکنالوجی پرامن استعمال کے لیے اپنا ادویات کے حوالے سے، جس میں آپ کے ہر ہاسپٹل میں ایک ایٹامک سینٹر بھی بنے ہوئے ہیں سارا، اس حوالے سے صحت کے حوالے سے کہ یہ سلسلہ شروع کیا جائے. تو اس میں پھر پاکستان جو ہے اس نے اس کی طرف پیش رفت شروع کر دی. 1956 میں یہ شروع ہوا. اس کے بعد ہوا یہ کہ جس وقت 58 میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب آ گئے تو انہوں نے باقاعدہ ایک پلان کر لیا کہ ہم نے اس کو ایک اور شکل دینی ہے. ٹھیک ہے جی.
تو انہوں نے ایک نیوکلیر پروگرام کے حوالے سے ایوب خان نے 1960 میں ذوالفقار علی بھٹو کو اس نے اپوائنٹ کیا تھا منرلز اور ریسورسز کا وزیر. یہ تھے 1964 کی بات, یہ 1964 کی بات ہے, 1960 کی بات ہے جی. 1960 میں انہوں نے اس کے منرل اس کا بنا دیا. یہ PAEC کہلاتا ہے جی, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد انہوں نے باقاعدہ ہمارے ایک اس وقت سیکرٹری تھے ڈاکٹر عشرت حسین عثمانی, ٹھیک ہے, ان کو انہوں نے ٹاسک دیا کہ ہم نے یہ جو ایٹمی قوت ہے, ایٹمی ٹیکنالوجی ہے, اس کو اپنے تحفظ کے لیے کس طرح لے کے آگے بڑھنا ہے. انہوں نے باقاعدہ یہ کیا کہ پورے پاکستان میں سے تقریباً کوئی 600 سائنسدان جو تھے وہ سلیکٹ کیے اور ان کو سویڈن باہر جو جہاں جہاں اس حوالے سے کوئی تعلیم تھی وہاں انہیں بھیجا, جن میں ڈاکٹر قدیر خان صاحب بھی شامل تھے, وہ بھی چلے گئے. اچھا, ان میں سے 160 جو ہیں وہ پھر واپس آئے. جب وہ 160 واپس آئے تو انہوں نے اس کے اوپر ایٹمی صلاحیت اور ایٹمی استعداد جو ہے اس کے حوالے سے کام شروع کر دیا تھا. اگر دیکھا جائے تو اس کی شروعات جو ہے اس وقت ذوالفقار علی بھٹو صاحب چونکہ ریسورسز اور منرل اس کے وزیر تھے, بہرحال وہ اس کا حصہ تھے چونکہ اس کا تعلق بھی اسی سے ہی تھا, اور اس وقت سے جو ہے پاکستان نے اس کے اوپر عمل درآمد شروع کر دیا تھا. لیکن جس وقت 1974 میں انڈیا نے یہ دھماکہ کر دیا تو اس کے بعد پھر ہوا کیا, ذوالفقار علی بھٹو جانتے تھے کہ ہم اس میں کتنی پیش رفت کر چکے ہیں اور کتنی باقی ہے. تو انہوں نے کہا کہ ہم گھاس بھی کھائیں گے لیکن بنائیں گے ضرور, ٹھیک ہے. تو انہوں نے اس پہ کام شروع کر دیا, یہ کریڈٹ ان کو جاتا ہے, ٹھیک ہے. 1977 میں ان کی حکومت ختم ہو گئی اور مارشل لگ گیا, ضیاء الحق صاحب آ گئے. اس وقت اس کے اوپر کام میں بڑی تیزی آ گئی. اس وقت ضیاء الحق ایسا بھی چاہتے تھے کہ ایک ایسا فیس سامنے رکھا جائے جو دنیا کو بتا سکے کہ ہم اس حوالے سے کیا ترقی اور کس طریقے سے کر رہے ہیں. قدیر خان کب سامنے آئے؟ وہ سامنے بیسیکلی تو ڈاکٹر قدیر خان کا تو نام سامنے آنا شروع ہو گیا تھا. پھر ہوا یہ کہ جس وقت یہ 1984 ہوگا شاید, جس وقت مشاہد حسین سید کے ذریعے انڈین ایک بہت بڑا جو ان کا ایک کالم نگار ہیں, ان کے صحافی ہیں, ان کو کلدیپ نائر, ان کو کلدیپ نیر کے نام سے پکارا جاتا ہے, ان کو بلوایا گیا. اور وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میں ڈاکٹر قدیر خان کا انٹرویو کروں گا. مشاہد حسین سید لے کر انہیں جا کے انہوں نے ڈاکٹر قدیر خان کے سامنے بٹھا دیا. انہوں نے کھول کے بتا دیا بھائی ہم ایٹمی قوت ہیں اور اگر ضرورت پڑے گی تو ہم اتنے لمحے میں, اتنے دنوں میں, اتنے گھنٹوں میں, اتنے سیکنڈوں میں انڈیا کو فارغ کر دیں گے, ٹھیک ہے. تو وہ جس وقت اس کا وہ آرٹیکل چھپا تو اس پہ رولا مچ گیا. اس پہ رولا یہ مچا کہ پوری دنیا تو خیر جو انہوں نے حیران ہونا تھا ہو گئی, کیونکہ وہ ایک دھماکہ تو نہیں کیا تھا نا. 1984 میں پاکستان نے یہ چیزیں حاصل کر لی تھی. جناب دیکھیے ڈاکٹر قدیر خان صاحب کے انٹرویو موجود ہیں کہ 1984 میں دسمبر میں ہم اس پوزیشن میں تھے, ہم نے ضیاء الحق کو خط لکھ دیا تھا کہ جناب ہم تمام اپنے ٹیسٹز مکمل کر چکے ہیں, ہم نے صرف دھماکے جو ہیں وہ کرنے ہیں اور اس کے لیے ہمیں صرف 4 یا 5 دن چاہیے تاکہ ہم وہ دھماکے کی جو ایک تعین کر سکیں. اس پہ ضیاء الحق کا موقف یہ تھا کہ ہم بن گئے ہیں بس ٹھیک ہے, لیکن یہ ہے کہ اگر ابھی ہم دھماکہ کرتے ہیں تو ہمیں جو ایک امداد یا جو سارا کوئی مل رہا ہے وہ سارا سلسلہ بند ہو جائے گا. تو دوسری طرف سے جس وقت اس کا انٹرویو شائع ہوا تو اس کو پاکستان نے اس کی ذاتی رائے قرار دے کے اس کو مسترد کر دیا کہ ایک اس نے انٹرویو دیا, ایک سائنسدان ہے, اس نے اگر یہ بڑک مار دیا تو پھر سے کیا فرق پڑتا. لیکن انڈیا کو میسج چلا گیا تھا کہ پاکستان واقعتاً ایٹمی قوت بن چکا ہے. اور پھر اس وقت اس کے بعد جس وقت آپ یہ دیکھیے کہ جس وقت انڈیا نے دوبارہ دھماکے کیے تو اپنی طرف سے 8 میں آتے ہیں. دیکھیے اس وقت کیا صورت دیکھیے میں بتاتا ہوں, آپ اس کو کمپیئر کریں جو اس نے 6 مئی اور 7 مئی کی رات کو پاکستان میں میزائل داغے. جی مئی ہمیشہ مشکل رہا ہے, یہ داغے تھے, اللہ نے فتح بھی دی, ٹھیک ہے. وہ اس نے پاکستان کو موقع فراہم کر دیا کہ اس کی منجی ٹھوک دے پاکستان, اور ٹھوک دی, ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ وہ اشر کیا, وہی کام ہوا جو اس نے ایٹمی دھماکوں کے وقت ہوا, ٹھیک ہے. اگر وہ دھماکے نہ, بھئی ایٹمی قوت تھا وہ, اسے کیا ضرورت تھی یہ پخ لینے کی ہم دوبارہ کر رہے ہیں جی, کس لیے؟ وہ یہ سمجھتا تھا کہ اس وقت چونکہ ہم دنیا کے ساتھ کھیل رہے ہیں, سارا کچھ ہے, ہم دھماکے کریں گے تو اس پہ کسی کو اعتراض نہیں ہوگا. اسے وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ پاکستان یہ حرکت کرے گا. جب انڈیا نے دھماکے کیے تو اس وقت پوری نیشن کی کیا فیلنگ تھی؟ کیونکہ اب ہم نے ابھی ریسنٹ دیکھا ہے مئی میں جو انڈیا نے اٹیک کیا تو پوری قوم کا جو جذبہ تھا, اس وقت کیا جذبہ تھا؟ یہی تھا کہ پاکستان, کیونکہ پوری قوم کو پتا تھا کہ بھائی ہم ایٹمی قوت ہیں, ہم ایٹمی قوت ہیں, اس میں کوئی شک و شبہ والی بات بھی نہیں تھی, ٹھیک ہے. اور نتیجتاً کیا ہوا, حکومت نے دھماکے کیے. بہرحال وہ کریڈٹ جو ہے وہ نواز شریف لیتے ہیں تو لینا چاہیے چونکہ ان کے دور میں ہوئے,
ٹھیک ہے، تو وہ صاف ظاہر ان کا نام تو رہے گا. لیکن یہ ہے کہ یہ بدقسمتی ہے انڈیا کی کہ اس وقت بھی اس نے دھماکے کیے اور پاکستان کو موقع فراہم کیا کہ وہ دھماکے کر لیں اور دنیا کو بتا دے کہ ہم ایٹمی قوت ہیں. یہی حرکت اس نے جو ہے یہ 6-7 مئی کو کی. اس نے پاکستان پر میزائل برسائے اور دنیا کے لیے ثابت کرنے کے لیے پاکستان کو موقع فراہم کر دیا کہ اس کا بیڑا کر دے. ٹھیک ہے، اور اگر 4-5 گھنٹے وہ جو لڑائی جاری رہی تھی، یہ مزید 4-5 گھنٹے رہتی تو انڈیا دفن ہو گیا تھا. لاسٹ میں یہ جاننا چاہوں کہ 28 مئی 1998 کو پاکستان نے ناقابل تسخیر ہونے کا اعلان کیا تھا جو دھماکے کر کے. اب 2025 ہے اور 28 مئی 2025 ہے، تقریباً 27 سے 28 سال کا یہ ٹائم پیریڈ ہے. مشکل ملک پہ مشکل ادوار بھی ہے اور کہا گیا کہ پتہ نہیں ہم جواب دے سکتے ہیں نہیں دے سکتے. اس وقت کرنٹ سچویشن ہمارے دفاع کی کیا ہے اور جو ہمیں دشمن کو جواب دیا اس کے بعد دنیا ہمیں کس نظر سے دیکھ رہی ہے؟ دیکھیے اس میں سب سے جو اہم چیز ہے، اگر آپ یہ دیکھیں، جنگ جو ہے، ہم چین کی ٹیکنالوجی کی بھی بات کرتے ہیں، سارا کچھ ہے، لیکن جنگ جو ہے یہ ایک جو سوار ہوتا ہے. دیکھیں آپ کا جتنا مرضی ہے گھوڑا جو ہے وہ طاقتور ہے، ٹھیک ہے، بڑا ٹرینڈ ہے، آپ کے پاس بڑی طاقتور تلوار ہے، ڈھال، سارا کچھ ہے. اور بھائی جب تک وہ اس کے اوپر جو سوار ہے اس کے اندر لڑنے اور لڑ مرنے کا جذبہ نہیں ہے وہ نہیں جیت سکتا. اور یہ قابلیت، یہ خوبی ہماری فوج کو جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملی ہوئی ہے. اور ہم جس طریقے سے ہماری فوج جو ہے آپ دیکھ لیں کتنا عرصہ دہشت گردی کا شکار رہے ہیں. ایک وہ بھی وقت تھا کہ کراچی سے لے کے پشاور تک آپ کے سکول، آپ کے تھانے، آپ کے کچہریاں، آپ کے بازار، ہر جگہ ایسے لگتا تھا کہ جیسے بنکر بنے ہوئے ہیں، خاردار تاریں، بوریاں رکھی ہوئی ہیں. مطلب بچے سکول میں جاتے تھے شروع میں وہ بھی گھبراتے تھے، یہ کیا ہے بھائی، خوف، اس کی خوف کے اثرات تو ہوتے تھے. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ پاکستان کی قوم جو ہے وہ اتنی بے خوف ہو گئی. وہ دہشت گردی کے اس عمل کے دوران ہمارے وہ بچے جو اسکولوں میں جاتے تھے اور دیکھتے تھے کہ بوریاں پڑی ہوئی ہیں اور پورے جنگی ماحول ہوتا تھا. ٹھیک ہے، اب جس وقت یہ اس نے میزائل پھینکے یا یہ جو 2-3 دن ماحول رہا، آپ دیکھیں پاکستان قوم جو ہے اس میں کوئی خوف ہی نہیں تھا. حالت یہ تھی کہ مطلب یہ بے خوفی کا یہ عالم تھا کہ جہاں میزائل گرا ہے بجائے اس کے کہ دور بھاگیں ماحول پر اور لوگ دیکھنے چلے گئے یار کیا ہو گیا. انڈیا کو سوچنا چاہیے تھا کہ وہ آئندہ بھی جب بھی اگر پاکستان کے خلاف کوئی ایسی حرکت کرے گا تو یہ اسے سامنا کسی ایک سیاسی جماعت سے نہیں ہوگا، اسے پوری قوم کا مقابلہ کرنا پڑے گا. اور پوری قوم جو ہے کم از کم، ابھی تو انڈیا ہے، کوئی بھی پاکستان کی سلامتی کا دشمن ہوگا، ہم پوری قوم جو ہے سیسا پلائی ہوئی دیوار ہوں گے اپنی فوج کے ساتھ اپنے دشمن کے لیے. بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا. ناظرین آپ نے یہ گفتگو جانی. جب بھی ملک پر مشکل وقت آیا یا دشمن نے میلی نظر سے دیکھنے کی کوشش کی تو پوری قوم سیسا پلائی دیوار بن کر دشمن کا مقابلہ کرے گی. ہم نے ماضی میں بھی ثابت کیا الحمدللہ اور آگے بھی پوری قوم اس بات ثابت کرنے کو تیار ہے. آج کے پروگرام سے اپنے میزبان بلال خان نیازی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.